سلسلوار پروگرام اقبال شناسی کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان عثمہ داؤد۔ ناظرین، اقبال کے فکر و فن سے اہل پاکستان کو آگاہ رکھنا ہماری قومی ضرورت ہے، کیونکہ فکر اقبال نے اسلام کی نشاط ثانیہ اور برصغیر میں مسلم قومیت کی تشکیل میں نہایت اہم کردار انجام دیا ہے، اور موجودہ دور میں اس فکر کی اشاعت پاکستان کے نظریاتی استحکام کی ضامن ہیں۔ علامہ کی تصانیف عظمت آدم، حریت پسندی، سخت کوشی اور خودی جیسے ابدی اہمیت کے افکار کی حامل ہیں، اور آج کے اس بحرانی دور میں ان اقدار کو عام کرنے کی اہم ضرورت ہے۔ ناظرین، علامہ اقبال کی ذہنی ارتقاء آج کی گفتگو کا موضوع ہے۔ اقبال شناسی کے اس پروگرام میں شریک ہیں ہمارے ساتھ پروفیسر ڈاکٹر ایوب صابر، جو اقبال پر 6 سے زائد کتابیں لکھ چکے ہیں، اور ہمارے دوسرے شریک مہمان ہیں ڈاکٹر راشد حمید، جنہوں نے اقبالیات میں ڈاکٹریٹ کیا ہے۔ آپ دونوں مہمان کو اپنے پروگرام میں آمد پر میں خوش آمدید کرتی ہوں، اور پروگرام کا آغاز میں میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گی پروفیسر صاحب کہ بچے کی ذہنی ارتقاء میں اس کی فطری صلاحیت کے ساتھ ساتھ گھر کا ماحول اور معاشرہ بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ آپ کے خیال میں علامہ اقبال کی ذہنی ارتقاء میں بچپن اور طالب علمی کے زمانے کا کتنا عمل دخل رہا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایسا ہے کہ علامہ اقبال کو بچپن میں مذہبی ماحول ملا، اور اس ماحول نے اقبال کی شخصیت پر گہرے نقوش قائم کیے۔ ان کی والدہ بے حد دیندار خاتون تھیں، والد بہت نیک انسان تھے۔ ان کی تعلیم کی ابتدا جو ہے وہ مسجدوں سے ہوئی، پھر مولانا سید میر حسن انہیں اسکاچ مشن اسکول میں لے گئے جہاں وہ پڑھاتے تھے، وہاں اقبال تعلیم حاصل کرتے رہے، اور میر حسن کی نگرانی انہیں عرصے تک میسر رہی۔ انہوں نے میٹرک کا امتحان بھی وہاں پاس کیا، اور اتفاق کی بات یہ ہے کہ جس وقت اقبال نے میٹرک کا امتحان پاس کیا اور ایف اے میں داخلے کی ضرورت تھی، تو وہی اسکول جو ہے تو وہ کالج کا درجہ اسے دے دیا گیا، اور اقبال نے ایف اے بھی وہیں کیا۔ تو اقبال کی والدہ، اقبال کے والد اور سید میر حسن، یہ پختہ ایمان کے لوگ تھے اور نیک لوگ تھے۔ ان کی تربیت جو ہے اس کا اثر اقبال کی زندگی پہ ہمیں نظر آتا ہے۔ ڈاکٹر راشد حمید، آپ سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ اقبال کی شاعری کا آغاز کس دور میں ہوا، اور کیا آپ اپنے دور کے کسی استاد سخن سے اصلاح بھی لیتے تھے؟ اور ان کا ایک بڑا مشہور شعر مجھے یاد آ رہا ہے کہ اقبال کو لکھنؤ سے نہ دلی سے غرض، ہم تو اسیر ہیں غم زلف کمال کے۔ ایسے ہے کہ یہ جو شعر و شاعری ہے یہ ایک پیدائشی وصف ہے جو بعض لوگوں کے اندر بہت قوت کے ساتھ ودیت کیا جاتا ہے، اور جو بھی شاعر ہوتا ہے وہ اپنے بچپن اور لڑکپن میں شاعری ہوتا ہے، اور وہ اس شاعری کا آغاز تک بندی سے کرتا ہے، اور تک بندی جو ہے وہ پختہ ہوتے ہوتے شاعری کے کا روپ دھار لیتی ہے۔ حضرت علامہ جو ہیں وہ بھی انہیں ان معنوں میں ایک عام انسان ہی سمجھا جانا چاہیے کہ بچپن اور لڑکپن میں وہ تک بندی ضرور کیا کرتے تھے، اور بے شمار ایسے واقعات ہیں کہ جب پتہ چلتا ہے کہ علامہ اقبال کی طبیعت جو ہے وہ موزوں تھی۔ مثلا اپنے استاد، جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے ابھی ذکر فرمایا، مولوی میر حسن رحمہ اللہ علیہ کے ساتھ جا رہے تھے، تو ان کا کوئی عزیز، کوئی بچہ ایک تھا، اس کو اٹھایا ہوا تھا، تو حضرت علامہ اقبال نے تو کہیں جا کے راستے میں تھک گئے اور اس کو بٹھا دیا کسی تھڑے پہ، تو مولوی صاحب نے جو ہے وہ کہا کہ کیا یہ زیادہ وزن ہے اس کا، انہوں نے یعنی جو بات کہی وہ بھی آپ کہیے کہ موضوع تھی، لیکن حضرت علامہ نے، بالکل ان کا لڑکپن کا زمانہ ہے، تو انہوں نے جواب دیا کہ تیرا احسان بہت بھاری ہے، وہ احسان بچے کا نام تھا۔ تو یہ جو علامہ کے اندر حصے مزاح اور شاعری، یہ دونوں بدستور موجود تھے بچپن اور لڑکپن سے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ وہ کھیلتے کودتے بھی ہیں، اور وہ کبوتر بازی کا بھی ان کا شوق ہے، اور شعر و شاعری سے بھی شغف ہے، اور جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا یہ بنیادی بات ہے، اس پہ توجہ دی جانی چاہیے کہ انہیں ماحول کون سا میسر آیا۔ تو حضرت علامہ کے گھر کا جو ماحول ہے وہ مذہبی ہے، جس میں شیخ ابن عربی کی کتابوں کا درس ہوتا ہے روزانہ، تو اب آپ گمان کیجئے کہ وہ کیا ماحول ہوگا جس میں علامہ اقبال پروان چڑھے ہوں گے۔
تو شاعری انہیں شروع سے یہ شغف تھا. جو شعر آپ نے ابھی فرمایا یہ بھی اوائل عمری کا ہی شعر ہے, لیکن اس سے پہلے کے بھی کچھ شعر موجود ہیں جو علامہ کے. اچھا, اس شعر کے سلسلے میں میں کچھ کہنا چاہوں گا. یہ شعر اس طرح ہے کہ اقبال لکھنؤ سے نہ دلی سے ہے غرض, ہم تو اسیر ہیں خم زلف کمال کے. جس غزل کا یہ شعر ہے اسی غزل کے ایک اور شعر بہت اس وقت پسند کیا گیا تھا کہ موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے قطرے جو تھے میرے عرق انفیال کے. یہ جب گورنمنٹ کالج لاہور میں اقبال پڑھتے تھے اور مشاعروں میں شرکت کرتے تھے, اس وقت ایک مشاعرے میں انہوں نے یہ غزل سنائی تھی. اچھا پروفیسر صاحب, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ بچپن کی ہم نے بات کی, علامہ اقبال کی, طالب علمی کے زمانے کی بات کی, اس کے بعد ملازمت کا ان کا دور ہوتا ہے جی, اور ملازمت میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ علامہ اقبال نے مختلف اداروں میں ملازمت بھی اختیار کی, لیکن عام طور پہ ہمیں ایک اضطرابی سی کیفیت جو ہے علامہ اقبال کی طبیعت میں نظر آتی ہے, مطلب کہیں آپ مطمئن نہیں ہوئے کہیں بھی, اور اس کی کیا وجہ تھی؟ کیا اقبال خود اقبال کو ڈھونڈ رہے تھے؟ ایک تو اضطراب ہوتا ہے, جستجو ہوتی ہے, آگے بڑھنے کی کوشش ہوتی ہے, خواہش ہوتی ہے. یہ خواہش تو اقبال میں موجود تھی, اور جب وہ ملازمت کر رہے تھے طالب علمی کے زمانے کے بعد وہیں لاہور میں, اورینٹل کالج لاہور میں اور گورنمنٹ کالج لاہور میں انہوں نے ملازمت کی. اورینٹل کالج میں انہوں نے تحقیق کا کام کیا. اسی زمانے میں علم الاقتصاد, ایک اقتصادیات پہ کتاب انہوں نے لکھی. اقبال پیسے بھی جمع کر رہے تھے, بڑے بھائی نے بھی مدد کی, اور وہ پھر اعلیٰ تعلیم کے لیے, پی ایچ ڈی کے لیے, بیرسٹری کے لیے وہ پھر یورپ چلے گئے. تو گویا اقبال کا اس طرح کا اضطراب نہیں تھا. ان کا جو عہد اضطراب ہے وہ ہے در حقیقت یورپ سے واپسی کے بعد, 1908 سے لے کے تقریباً چند ایک برس آگے. اور وہ جو اضطراب تھا وہ بھی کوئی ازدواجی بحران تھا ان کا, جس کی وجہ سے چند سال وہ اس اضطراب میں مبتلا رہے, وہ ان کا عہد اضطراب کہلاتا ہے. ویسے اور کوئی اضطراب ہمیں ان کی زندگی میں نظر نہیں آتا. البتہ اس طرح کا اضطراب, ایک بے چینی جو آگے بڑھنے کی خواہش ہوتی ہے, جو کچھ کرنے کی طرف انسان کو مائل کرتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 1905 تک کی جو اقبال کی شاعری ہے یا ان کا یہ جو عہد ہے, اس میں اقبال خود سے آگاہ نہیں تھے. انہوں نے کہا بھی کہ اقبال بھی اقبال سے آگاہ نہیں ہے, کچھ اس میں تمسخر نہیں واللہ نہیں ہے. لیکن پھر یورپ سے واپسی کے بعد, بلکہ وہیں یورپ ہی میں انہیں اپنی منزل کا پتہ چل گیا تھا, انہیں یہ احساس ہو گیا تھا کہ مغربی طاقتیں بھی اور ہندو بھی بڑے صغیر میں جو ہیں تو وہ مسلمانوں کو خوار کر رہے ہیں, تو چنانچہ انہوں نے اپنا فلسفہ مرتب کیا, اور وہ ملت اسلامیہ کے لیے تھا, اسلامی نشت ثانیہ کا فلسفہ تھا. جی, اور جب اقبال کو یہ منزل مل گئی نا, تو اس کے بعد پھر اقبال خود آگاہ تھے, اور ایک شعر بھی انہوں نے فارسی میں کہا ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ خود آگہی اقبال کو پھر حاصل ہو گئی تھی. وہ شعر اس طرح ہے کہ پس از من شعر من خوانندو دریا بندو می گویند, جہان را دیگر گوں کر دی ایک مرد خدا گائے. ایک مرد خود آگاہ نے جہان کو دگر گوں کر دیا تھا. جی ڈاکٹر صاحب, میں یہ جاننا چاہوں گی, ابھی پروفیسر صاحب نے ذکر کیا کہ یورپ کا جو سفر تھا اس میں اقبال کی زندگی کے میں ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے, تو جہاں خود اقبال نے یہ فرمایا کہ حقیقت یہ ہے کہ یورپ کے سفر نے مجھے مسلمان بنا دیا, تو وہ کیا چیز تھی کہ جس نے آپ کو متاثر کیا یورپ؟ دراصل یہ پچھلے سوال سے ہی منسلک ہے اس کا جواب, کہ اضطراب جو ہے اور یہ جو مسلسل فکر ہوتا ہے, اس یہ نتیجہ ہے زندگی کی آرزو رکھنے کا. علامہ اقبال اصل میں زندگی سے بھرپور شخصیت ہیں اور انسان ہیں, اور وہ ملت اسلامیہ کو بھی دیکھتے ہیں, وہ نوع انسان کو بھی دیکھتے ہیں. وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو اس وقت ترقی یافتہ معاشرہ ہے ان کے دور میں, مغرب جو اب بھی ہے, وہ کس نہج پہ چل رہا ہے. ایک پڑھا لکھا آدمی جو اپنی ملت اور اپنی قوم اور پھر بنی نوع انسان کو ٹوٹتا ہوا دیکھتا ہے, منتشر ہوتا ہوا دیکھتا ہے, انسان کے اوپر ظلم ہوتا ہوا دیکھتا ہے, تو اس کے اندر لامحالہ اضطراب پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیا سبب ہے اس کا. تو پھر وہ جب یورپ جاتے ہیں تو اس کا مطالعہ کرنے کا انہیں زیادہ بہتر موقع ملتا ہے, کہ اس معاشرے کو دیکھ رہے ہیں کہ جو ترقی یافتہ ہے, جسے رانمائی کرنی چاہیے ترقی پذیر معاشروں کی, جسے گرے پڑے لوگوں کی, غریبوں کی, مفلوق الحال اور تیسری دنیا کے لوگوں کی مدد کرنی چاہیے, اس کا کیا حال ہے اور وہ فکری طور پہ کس نہج پر ہے, وہ کیا سوچتا ہے.
جب اس کا انہوں نے مطالعہ کیا اور اس کا اندرون باطن انہوں نے دیکھا تو پھر ان کا اضطراب جو ہے اس میں اضافہ ہوا، اور پھر انہوں نے اپنا وہ فلسفہ اس طرح سے مرتب کرنا شروع کیا جس سے کہ دنیا میں تبدیلی لائی جا سکتی ہے، اور علامہ اقبال کے اس فکر سے ہم دیکھتے ہیں کہ پھر پاکستان قائم ہوا، اسی کے نتیجے میں اس فکر نے تبدیلی پیدا کی برِ صغیر میں، اور یہ وہ فکر ہے جو میرا خیال ہے کہ دنیا بھر میں تبدیلی لانے کا موجب بنی سبب ہے۔ اچھا، ایک بات میں اضافہ کرنا چاہوں گا، یہ جو مسلمان بننے کی بات ہے، اقبال نے ایک شعر میں خود توجیہ کر دی ہے۔ اقبال کہتے ہیں کہ مسلماں کو مسلماں کر دیا طوفان مغرب نے، تلاتم ہائے دریا ہی سے ہے گوہر کی سیرابی۔ یہ جو مغرب والے ہمیں تماچے مار رہے ہیں نا، یہ ہماری بیداری کا باعث بن رہے ہیں۔ اور وہاں بھی اقبال نے دیکھا جو یورپ کی مادہ پرستی تھی اور وطنیت پرستی تھی، ان کی تہذیب جو ہے وہ نیشنلزم پہ اور یہ مٹیریلزم پہ اور اس طرح کی چیزوں پہ، جمہوریت بھی وہاں شامل تھی، لیکن یہ ہے نا کہ جو ہی وہ جمہوریت قومی سرحدوں کو عبور کرتی ہے تو وہ جہریت میں بدل جاتی ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، یہاں پر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ کیا علامہ اقبال نے انجمن حمایت اسلام کے پلیٹ فارم کو بھی اپنی شاعری کے لیے استعمال کیا؟ جی، یہ یورپ جانے سے پہلے بھی اقبال انجمن حمایت اسلام کے سالانہ جلسوں میں شریک ہوتے تھے اور نظمیں سناتے تھے، اور انجمن کو یہ ایک اعزاز حاصل ہے کہ یورپ سے واپسی کے بعد بھی، بلکہ دیر تک، اقبال ہر سال اپنی کوئی نظم انجمن کے سالانہ اجلاس میں پیش کرتے رہے، اور بہت دلچسپی سے ان کی نظمیں سنی جاتی تھیں۔ ابتدا میں تو وہ ترنم سے، ان کا ترنم بھی بہت پرسوز تھا اور دل آویز تھا، تو ان کی نظمیں جو ہیں وہ ہاتھوں ہاتھ اس وقت بک جاتی تھیں، اور جتنی بھی آمدنی ہوتی تھی وہ انجمن کی ہوتی تھی۔ اس وقت انجمن حمایت اسلام کا سالانہ جلسہ ایک قومی میلے کی حیثیت رکھتا تھا۔ علامہ اقبال کو بس قدرت مدد کر رہی تھی۔ جب مشاعروں کا دور ختم ہوا تو اقبال کی طالب علمی بھی ختم ہو گئی تھی، اور انجمن حمایت اسلام کا یہ جو ایک فورم ہے یہ اقبال کو آگے بڑھا رہا تھا، اور پھر 1901 میں مخزن کا اجرا ہوا، اقبال کی نظمیں وہاں شائع ہونی شروع ہوئیں، تو اس طرح کچھ ہی برسوں میں ہندوستان گیر شہرت اقبال کا حاصل ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، یہ جو آپ ابھی بتایا ہے پروفیسر صاحب نے کہ علامہ اقبال نے جو ہے انجمن حمایت اسلام کے پلیٹ فارم کو بھی اپنی شاعری کے لیے استعمال کیا، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ علامہ اقبال جو ہے وہ ایک زیادہ میچور ہمیں انسان کے روپ میں اس میں نظر آتے ہیں، اور اس میں جو ہے یہ بھی ہم نے محسوس کیا کہ علامہ اقبال کو تصوف سے بھی گہرا لگاؤ تھا، اور وحدت الوجود کا جو تصور ہے اس سے بھی وہ خاصے متاثر تھے، لیکن بعد میں وحدت الوجود اور تصوف دونوں میں کچھ تبدیلی، یہ کیا تھی؟ یہ بہت ہی طویل بحث ہے، یہ تو کسی ایک پروگرام کا موضوع ہونا چاہیے، لیکن مختصراً میں گزارش کروں گا کہ حضرت علامہ اقبال جس گھر میں پلے بڑھے اس میں شیخ اکبر جو ہیں ان کی کتابوں کا درس ہوتا تھا، اور وحدت الوجود کو انہی سے منسوب کیا جاتا تھا عموماً۔ یہ جو وحدت الوجود کا قصہ ہے یہ کوئی اتنا بہت زیادہ الجھا ہوا نہیں ہے جتنا اسے سمجھا جاتا ہے، یہ تو حل ہو چکا ہے۔ حضرت مجدد الافثانی علیہ الرحمہ نے اور حضرت شاہ ولی اللہ نے یہ مسئلہ ایک طرح سے حل کر دیا، اور امت مسلمہ یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اسی سیدھی ڈگر پہ آ گئی جس پہ اس کو آنا چاہیے تھا، اور وحدت الشہود کا جو نظریہ انہوں نے اس کے مقابلے میں پیش کیا یہ بالکل سیدھا سا ہے۔ اس پہ بہت سی گفتگو کریں گے تو پھر معاملہ الجھے گا کہ مثلا یہ جو تمام دنیا ہے، یہ جو تمام مظاہر ہیں، یہ جو تمام چیزیں ہیں، یہ خدا ہیں، یہ تو نہیں ہو سکتا۔ یہ بالکل سیدھا جو بچے کو سمجھایا جا سکتا ہے، اور جو وحدت الشہود کا اس کے مقابلے میں نظریہ ہے اس پہ علمی بحث نہیں، بالکل سیدھی سی بات کہ یہ جو تمام چیزیں ہیں، یہ جو تمام علامتیں ہیں، یہ جو تمام شاہکار ہیں، یہ جو تخلیقات ہیں، یہ اللہ کے کی قوت کے، اس کی تخلیق کے یا تخلیقی قوت کے مظہر ہیں، تو یہ نظریہ انہوں نے پیش کیا۔ حضرت علامہ اقبال بہت صالح فکر مفکر تھے، یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ وہ وحدت الوجود کے قائل ہوتے؟ بہت سی بحثیں ہوتی ہیں کہ وہ پہلے قائل تھے، پھر درمیان میں نہیں رہے، پھر بعد میں ہو گئے، تو ایسا نہیں۔ علامہ اقبال راست فکر رہے ہیں، آپ ان کا سارا شعری سرمایہ پڑھ کے دیکھ لیں، آپ ان کا سارا جو ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ پڑھ کے دیکھ لیں، پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ کیسا ریشنیل رکھتے ہیں اپنی فکر میں، اور عقلی بنیادوں پہ استوار کرتے ہیں، اور دلائل اور براہین کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، تو وہ تصوف کے ہمیشہ سے قائل رہے، اور کون سا ایسا مسلمان ہے جو تصوف کا قائل نہیں ہوتا ہوگا؟
اور علامہ کیسے نہیں اس کے قائل ہو سکتے تھے؟ تاہم جو گمراہ کن صورتیں ہیں تصوف کی جنہوں نے بہت خرابیاں پیدا کی جو ہمیں بھی نظر آتی ہیں اور ہم ان کو گلے لگاتے رہتے ہیں اور نہیں اس سے کنارہ کشی کرتے اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اسی تصوف کے ذریعے ہم نے جاگیرداری اور یہ جو وڈیرے ہیں ان کو ہم نے اپنا بھی لیا ہے اور ان سے نقصان بھی اٹھا رہے ہیں، علامہ اقبال انہی سے بچانا چاہتے تھے۔ پروفیسر صاحب، تصوف کی بات ہوئی، وحدت الوجود کی بات ہوئی، اچھا ایک اور چیز جو ہمیں محسوس کی وہ یہ کہ تصور اجتہاد کے بھی علامہ اقبال قائل تھے، تو علماء وقت سے اس معاملے میں ان کا جو اختلاف تھا وہ کس نوعیت کا تھا؟ اقبال نے تو اجتہاد کا تصور پیش کیا ہے، ان کے جو بنیادی تصورات ہیں، تصور خودی ہے، تصور بے خودی ہے، یعنی تصور مرد مومن اور تصور ملت، یہ بنیادی تصورات ہیں، لیکن تصور اجتہاد کو بھی اور تصور پاکستان میں یہ بھی ان کے بنیادی نظریات ہیں۔ اصل میں بات یہ ہے کہ امت مسلمہ ابتدا میں تو قرآن حکیم ہی کی طرف زیادہ توجہ تھی، پھر جب احادیث جمع ہونی شروع ہوئی تو بہت زیادہ اس طرف توجہ ہو گئی، اتنی توجہ ہوئی کہ قرآن حکیم دوسرے نمبر پہ چلا گیا، اور پھر جب فقہ کا ارتقاء ہوا ہے تو سارے مسائل جو ہیں تو وہ فقہ کے انداز سے مرتب ہو گئے اور زیادہ توجہ جو ہے وہ فقہ پہ ہو گئی، حدیث دوسرے درجے پہ چلے گئی، قرآن تیسرے درجے پہ چلا گیا، اور فقہی مکاتب جو ابھرے وہ بہت زبردست تھے، مثلا حنفی فقہ امام ابو حنیفہ کے نام سے منسوب ہے، اسی طرح اہل سنت کے چار مذاہب ہیں، فقہ جعفری بھی ہے اہل تشیع کا، تو یہ زیادہ رواج پذیر ہوئے۔ اب ہوا یہ کہ مزید اجتہاد کے بجائے، یہ تو مجتہد مطلق تھے یہ سارے لوگ، جی امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام احمد بن حنبل، امام شافی، لیکن پھر وہ اجتہاد مطلق جو ہے وہ بند ہو گیا ہے، یہ لمبی چوڑی بحث ہے، یہ بھی جس طرح بیت الوجود کی بحث لمبی ہے، اقبال نے اس پہ تفصیل سے لکھا بھی ہے۔ یہ جو تقلید شروع ہو گئی ان فقہی مذاہب کی، اس تقلید نے ایک جمود پیدا کر دیا امت میں، اور وہ جمود جو ہے وہ بھی زوال کا ایک سبب بنتا ہے، تو چنانچہ اقبال جو ہیں تو اس جمود کے، اس تقلید کے، اس ٹھہراؤ کے، اور ایک طرح سے اس یوں سمجھیے کہ یہ ساری صورتحال جو تقلید سے برآمد ہو رہی تھی اس کے وہ خلاف تھے، تو انہوں نے عصر نو جتنے بھی مسائل ہیں، جدید مسائل، انہیں قرآن اور حدیث، اور ٹھیک ہے جو فقہ مرتب ہوا ہے اس کی بھی روشنی میں، عصر نو اس پہ ایک نظر ڈالنے کی ضرورت کا احساس دلایا۔ ابتدا میں تو علماء نے مخالفت زیادہ کی اس لیے کہ وہ مسلک کے تقلید کے قائل تھے، لیکن رفتہ رفتہ وہ اب کم ہو رہی ہے، بلکہ بعض اجتہادات اقبال کے خود علماء نے قبول کر لیے۔ اب مثال کے طور پہ علماء کا فتویٰ یہ تھا کہ یہ قادیانی جو ہیں یہ مرتد ہیں، یہ واجب القتل ہیں، اقبال نے کہا کہ قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دے دیا جائے، اور جو مطلب وہ غیر مسلم ہوں گے، جو رواداری مسلمان غیر مسلمانوں کے ساتھ برتتے ہیں وہ ان کے ساتھ بھی برتیں گے، یہ چیز علماء نے قبول کر لی، اور اجتماعی اجتہاد کے علم بردار ہیں، اور اجتماعی اجتہاد بھی پارلیمان کے ذریعے کرنا چاہتے ہیں، اور پارلیمان کی بھی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، یہ جعلی ڈگریوں والی پارلیمان جو ہے یہ اقبال کے پیش نظر نہیں ہے، بہرحال اچھے مسلمان اس میں ہونے چاہیے، مسلمانوں کے بھی منتخب نمائندے ان سے بھی بہتر مسلمان ہوتے ہیں وہ، اور وہ اجتہاد کا فریضہ سر انجام دے، یہ اجتماعی اجتہاد جو ہے اقبال اس کے علم بردار ہیں، اور اس سے جتنے بھی جدید مسائل ہیں ہمارے وہ سارے کے سارے حل ہو سکتے ہیں، اور اب اس طرف امت آ رہی ہے۔ ڈاکٹر صاحب، میں یہ جاننا چاہوں گی پروگرام کے آخر میں کہ علامہ اقبال پر مقامی اشتراکیوں کی جانب سے اشتراکیت کا بھی جو ہے وہ ان پر تہمت لگائی گئی تھی، اس کی کیا وجہ تھی؟ اس کا سیدھا سا سبب یہ ہے کہ حضرت علامہ جو ہیں وہ گرے پڑے لوگوں اور مزدوروں اور محنت کشوں کے حامی ہیں، اور بہت زوردار حامی ہیں، شاعری میں پہلی مرتبہ حضرت علامہ اقبال نے اس طبقے کی وہ پرزور حمایت کی ہے کہ شاید نہ اس سے پہلے نہ اس کے بعد شعری سانچے میں ڈھل کے آ سکی، فکری سانچے میں تو تھی
वो तो मौजूद है लेकिन शेरी ढांचे में जो आवाम समझते हैं उसमें आई, तो लोगों ने कोई इल्तिबास हुआ कि शायद इसमें कोई इश्तराकियत की तरफ वो मायल हैं। वो शुरू शुरू का किस्सा था, इश्तराकियत का लोग समझते भी नहीं थे, अल्लामा तो समझते थे। ये किस्सा ये हुआ कि एक कामरेड थे, कामरेड गुलाम हुसैन, उनको गिरफ़्तार किया गया तो उनकी हमायत में एक इनकलाब अखबार हुआ करता था, उसके जो मुदीर थे उन्होंने मजमून लिखा जो ज़मींदार में छपा और उन्होंने कहा कि देखिए कि ये इनको इश्तराकी होने की वजह से पकड़ लिया गया है और अल्लामा इकबाल इनको नज़र नहीं आते, बिल्कुल सीधे सीधे इश्तराकी हैं वो। और उन्होंने उसके सबूत में वो नज़में और वो शेर और वो टुकड़े जो हैं वो सारे उसमें कोट कर दिए। हज़रत अल्लामा इकबाल ने फिल फौर उस के रद्द में एक वज़ाती बयान जारी किया जिसमें ये फरमाया कि मैं कतई तौर पर इश्तराकी नहीं हूँ और मैं किसी भी, बहुत तफसील है उसमें, उसमें हम जाएँ तो एक पूरा प्रोग्राम चाहिए। उन्होंने फरमाया कि ये जो कोई भी निज़ाम जो रद्द दीन पर कायम हो, जो मज़हब के ख़िलाफ़ हो या मसलन मज़हब को रद्द करके आगे बढ़ता हो, बग़ैर मज़हब की आमेज़िश के आगे बढ़ता हो, मैं उसको तस्लीम नहीं करता। और फिर उन्होंने आगे वजाहत में चल के फरमाया कि जो इस्लामी निज़ाम है, मेरा ये ख़्याल है कि वही वो निज़ाम है जो दुनिया की फलाह के लिए कामिल निज़ाम की हैसियत रखता है। और फिर आगे चल के फरमाया कि मेरा एक नुक्ता नज़र है कि ये जो इंसान है ये इन हालात से ख़ुद ही ये सीख लेगा कि इस्लामी निज़ाम ही उसकी फलाह का ज़ामिन हो सकता है। बहुत शुक्रिया, बहुत मुफीद गुफ्तगु रही अपने दोनों मेहमानों से। नाज़रीन, इलाकाइयत से बैनुल इलाकाइयत तक और रंगो नस्ल के जुग्राफियाई इम्तियाज से इस्लामी दावत और मसावात के आलमगीर तस्वुर तक इकबाल का ये ज़हनी सफ़र इस्लाम और हमारी कौमी फ़िक्र अमल का अहम बाब है, क्योंकि अल्लामा ने अपने फ़िक्र फ़न से न सिर्फ हिंदुस्तान के मुसलमानों में सियासी बेदारी और नई हरारत पैदा की बल्कि इस्लाम के अजीम कारनामों को नहायत मौसर और दिलनशी अंदाज में पेश किया और मुस्तकबिल के लिए मुस्लिम उम्मा को फ़िक्र हुर्रियत का लाजवाब पैगाम भी दिया। इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।